دوسری جانب کلبھوشن کیس کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو عالمی عدالت انصاف کے دائرہ اختیار سے استثناء حاصل ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ روزنامہ نائجیریا نیوز میں شائع ایک رپورٹ کے مطابق کلبھوشن کو سزا کے ایک ہفتے کے بعد سیکرٹری جنرل یو این نے قومی سلامتی سے متعلق امور سمیت مختلف معاملات پر استثناء دیا تھا، جبکہ دوسری جانب کلبھوشن یادو کی سزا رکوانے کے لیے عالمی عدالت میں دائر درخواست کا فائدہ نہیں ہوگا۔ بھارت نے بھی اس بات کا اعتراف کر لیا ہے۔ پاکستان 29 مارچ سے ہی دفاعی اور قومی معاملات پر عالمی عدالت کے دائر اختیار کو ختم کر چکا، اب پاکستان پیر کو عالمی عدالت کے دائر اختیار کو چیلنج کرے گا، یہ بھارتی میڈیا کا دعویٰ ہے۔ پاکستان پیر کو عالمی عدالت کے دائر اختیار کو چیلنج کرنے جا رہا ہے، بھارتی میڈیا کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ کلبھوشن کے اس معاملے پر آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو عالمی عدالت انصاف کے دائر اختیار سے استثناء حاصل ہونے کا انکشاف روزنامہ 92 نیوز میں شائع ایک رپورٹ کے مطابق کلبھوشن کو سزا کے ایک ہفتے بعد ہی یہ کہا گیا ہے۔